ये हैं जनाब इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी साहब, जो अपने हर वीडियो में अपने अकाबिर उलमा को उलमाए हक़ अहले सुन्नत वल जमात का हकीकी मिसदाक़ और अहनाफ के सच्चे तर्जमान कहते हैं, और अपने मौलवियों को उलमाए हक़ बार बार कहते हैं वीडियो में, ताकि लोग उनके अकाबिर उलमा को ऐसा ही समझने लगे और लोगों को गुमराह करना इनके लिए आसान हो जाए। हालांकि सच ये है कि देवबंदी उलमा न उलमाए हक़ हैं, न अहले सुन्नत वल जमात हैं, न उसके मिसदाक़ हैं, और न ही अहनाफ और न ही अहनाफ के तर्जमान हैं, क्योंकि ये लोग सच्चे पक्के वहाबी हैं। और वहाबी क्या क्या हैं ये जानने के लिए इस वीडियो को अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। अपने मौलवी साहब के फैलाए हुए गंद की सफाई करने के लिए इन्होंने एक वीडियो बनाई है। देखिए ये जनाब उस वीडियो में क्या कहते हैं। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामवी, मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस हकीकत को आप जानते हैं कि बरेली मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा व खुतबा अहले सुन्नत व जमात के हक़ीक़ी मिसदाक़ अहनाफ का सच्चे तर्जुमान उलमाए देवबंद को बदनाम करने के लिए इनके तरफ गलत अक़ाइद व मसाइल मंसूब करते हैं। नाज़रीन, इतने मुख्तसर से जुमले में इन्होंने कई झूठ बोले हैं। पहला झूठ ये कि बरेली मज़हब कहा, हालांकि दुनिया में किसी भी मज़हब का नाम बरेली मज़हब नहीं है, क्योंकि बरेली एक शहर का नाम है, न कि मज़हब का। दूसरा झूठ ये कि अपने उलमा को वहाबी कहने के बजाय अहले सुन्नत के हकीकी मिसदाक़ अहनाफ के सच्चे तर्जमान उलमाए हक़ उलमाए देवबंद कहा है, जबकि उलमाए देवबंद वहाबी हैं, और वहाबी भी ऐसे वैसे नहीं बल्कि बड़े सख्त वहाबी हैं। सबूत आप उस वीडियो में देख सकते हैं जिसके बारे में अभी मैंने आपको बताया है। तीसरा झूठ ये बोला है कि उलमाए अहले सुन्नत व खुतबाए अहले सुन्नत के मुताल्लिक़ कहा है कि उनकी तरफ यानी उलमाए देवबंद की तरफ वो लोग गलत अक़ायद व मसाइल मंसूब करते हैं। हालांकि फिर इन्होंने अपनी बात को इस तरह बदल कर बयान किया है जिससे पता चलता है कि इनको भी एहसास हो गया था कि मैं गलत बोल रहा हूँ। देखिए ये अपनी बात को कैसे बदल कर बोलते हैं। या ये कह लीजिए कि उलमाए हक़ उलमाए देवबंद की किताबों की इबारतों का गलत मतलब और मफ़हूम आवाम के सामने बयान करके उलमाए हक़ उलमाए देवबंद को बदनाम करने की नापाक और नाकाम कोशिश करते हैं। हालांकि हस्ब साबिक़ ये भी इनकी मक्कारी और सियाह झूठ है, क्योंकि पूरी वीडियो में अपने इस दावे के मुताबिक कोई एक हवाला भी पेश नहीं कर सके। आप भी वीडियो आगे मुलाहिज़ा कीजिए। इस सिलसिले में कई हवाले जात हमारे वीडियोस के ज़रिए आपने सुन लिए हैं, देख लिए हैं, पढ़ लिए। इसी तरह का एक हवाला आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, और देखें कि बरेलवियों ने इस पर कैसा हाशिया चढ़ाया और किस तरीके से आवाम को गुमराह किया। देखिए हमारे हाथ में है किताब अल बराहीनुल कातिया, हज़रत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह की लिखी हुई किताब है। इसमें इल्म गैब की बहस करते हुए सफ़ा नंबर 121 में बिल्कुल नीचे की लाइन में लिखते हैं कि खुद फ़ख्र आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया वल्लाहि ला अदरी मा युफ़अलु बी वला बिकुम। और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि अलैह रिवायत करते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं। किनके हवाले से? हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि अलैह के हवाले से कि हुज़ूर ने फरमाया मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं। नाज़रीन, आपको ये जानकर हैरत होगी कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसा नहीं लिखा है, तो फिर उन्होंने क्या लिखा है आइए जानते हैं। ये देखिए किताब मदारिजुन नबुव्वत सफ़ा नंबर 19 पर लिखा है, कुछ लोग इस जगह ये इश्काल लाते हैं कि बाज़ रिवायतों में आया है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं बंदा हूँ, मैं नहीं जानता कि उस दीवार के पीछे क्या है। इस कलाम की कोई असल नहीं है और न इस किस्म की कोई सही रिवायत वारिद है, मगर इम्तियाज़ पलामवी के मौलवी साहब ने बड़ी चालाकी से ये मक्कारी दिखाई कि जिस बात की शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह तरदीद कर रहे हैं, उसी बात को उन्हीं से मंसूब करके हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस घटाने की कोशिश की। क्या ये मामूली जुर्म है? हरगिज़ नहीं। मगर कमाल बेगैरती तो देखें कि इस मक्कारी का दिफा करने के लिए ये जनाब इम्तियाज़ देवबंदी साहब चले आए हैं। इस पर आप कुछ कहना चाहेंगे तो जाइए कमेंट बॉक्स में और ज़रूर कमेंट कीजिए। अब देखिए इस इबारत को लेकर के बरेलवी मुसन्निफीन ने अपनी किताबों में कैसे उन्वानात लगाए हैं। ये देखिए किताब का नाम है देवबंदियत के बुतलान का इंकिशाफ। लिखने वाले कौन हैं? ये अल्लामा काशिफ इकबाल की लिखी हुई किताब है देवबंदियत के बुतलान। इस किताब का सफ़ा नंबर है 78। उन्वान देखें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिर से भी थोड़ा इल्म है कि दीवार के पीछे का इल्म नहीं, नऊज़ बिल्लाह। उन्वान देखें, हुजूर को काफिर से भी थोड़ा इल्म है कि दीवार के पीछे का इल्म नहीं। उन्वान आगे देखें,
मौलवी खलील अहमद अम्बेठवी ने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब किया कि शेख अब्दुल हक रिवायत करते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं। तो गोया के देवबंदी मज़हब में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवार के पीछे का इल्म नहीं है, नऊज़ बिल्लाह। मगर देवबंदी धर्म में काफिर को दीवार के पीछे का इल्म है। नाजरीन, अब आप ही बताएं, उन्वान में कुछ गलत लिखा गया है या कहा गया है, या कोई गलत बात देवबंदियों से मंसूब की गई है, या कोई गलत हाशिया उस पर चढ़ाया गया है? नहीं, हरगिज़ नहीं। मगर इन्होंने शुरू में क्या दावा किया था कि उलमा व खुतबाए अहले सुन्नत गलत अकायद व मसाइल देवबंदियों से मंसूब करते हैं। मगर इस दावे की दलील में जो इबारत पेश की है वो दावा के मुताबिक हरगिज़ भी नहीं है। खैर, अब आगे देखिए क्या कहते हैं ये जनाब। जुमले को लेकर के आपने सैकड़ों बरेलवियों की ज़बानी, चाहे वो पढ़ना लिखना जानता हो या न जानता हो, चाहे उसने इस इबारत को देखा हो कभी या न देखा हो, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ज़रिए उन तक ये मैसेज पहुंचा हुआ है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी न भी हो तो जो खुराफाती बयान करने वाले हैं उनके बयानात सुनकर उनके ज़हन दिमाग में ये बैठा हुआ है कि देवबंदियों ने अपनी किताब में लिखा है कि हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को दीवार के पीछे का इल्म नहीं। तो इसमें गलत क्या है? आपने तो खुद ही बराहीन कातिया की वो इबारत पढ़कर सुनाई है जिसमें यही बात आपके मौलवी ने लिखी है। फिर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी और खुराफात बयान करने वाले जैसी बहकी बहकी बातें करके क्यों ये साबित कर रहे हैं कि आप अपने अशरफ अली थानवी के हिस्से में छट छट कर आए हुए अहमक हैं। आप ही के जैसे देवबंदियों से परेशान होकर आपके हकीमुल उम्मत जनाब अशरफ अली थानवी साहब ने क्या कहा था, ये देखिए। मलफूज़ात हकीमुल उम्मत जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 294 पर कहते हैं, छट छट कर तमाम अहमक मेरे ही हिस्सा में आ गए हैं। अलमुख्तसर ये कि आपके मौलवी ने जब खुद ही लिखा है कि हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को दीवार के पीछे का इल्म नहीं, जिसे आपने पढ़कर भी सुनाया है, तो फिर इस किस्म की बकवासात का क्या मतलब होता है? इस इबारत को लेकर के, इस बात को लेकर के ये बताते, देखो हुजूर के बारे में कैसी गुस्ताखाना बात कही जा रही है कि नौज़ बिल्लाह हुजूर को दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं। ठीक है, मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह ने अव्वलन ये बात शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि अलैह के हवाले से लिखी है। अगर एतराज़ करना था तो उन पर एतराज़ करते, लेकिन उन पर एतराज़ नहीं किया गया, सारा गुस्सा निकाल दिया गया उलमाए हक उलमाए देवबंद पर। नाजरीन, देख रहे हैं इनकी ढिठाई और बेगैरती, कितने एतमाद और यकीन के साथ झूठ बोलते और मक्कारी करते हैं। आपने वीडियो के शुरू ही में देख लिया है कि शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या लिखा है और देवबंदी मौलवी ने किस तरह लिखा है। एक बार फिर स्कैन देख लें, मैं लगा देता हूँ। इसमें देखें, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह इस बात की तरदीद कर रहे हैं, न कि रिवायत कर रहे हैं, लेकिन देवबंदी मौलवी ने इस तरदीद की गई बात को उन्हीं से रिवायत करके अपनी किताब में लिख दिया है और अपनी रसूल दुश्मनी का इजहार करते हुए सरवर कायनात फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन की है, जिस पर बजाय शर्म और अफसोस के ये जनाब इम्तियाज़ देवबंदी साहब झूठ पे झूठ, मक्कारी पे मक्कारी करने के लिए चले आए हैं। क्या अब भी आपको ये बताने की ज़रूरत है कि देवबंदी गुस्ताखे रसूल होते हैं? चलिए अब आगे चलते हैं और इसी तरह की इबारत हम बरेली मज़हब के बुज़ुर्गों की लिखी गई किताबों से दिखाते हैं। उसके बाद आप अंदाज़ा लगाएं कि जो बातें बराहीन कातिया में मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, क्या वही बात बरेलवियों के उलमा ने लिखी है या नहीं लिखी है। अगर गुस्ताख ये हैं तो गुस्ताख वो भी हैं। मगर ऐसी इबारत आप क्या आपकी पूरी ज़ुर्रियत मिलकर भी नहीं दिखा सकते कि किसी मुस्तनद व मोतबर बरेलवी आलिम ने यह लिखा हो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दीवार के पीछे का इल्म नहीं है। ये देखें, किताब है अल मलफूज, बरेली मज़हब के आला हज़रत के मलफूजात का मजमुआ, अल मलफूज मुकम्मल, हिस्सा सोम, सफ़ा नंबर 65-65। अर्ज़, कुत्ते का रुआं तो नापाक नहीं। उसके तहत लिखते हैं, इरशाद, सही यह है कि कुत्ते का सिर्फ लुआब नजीस है, लेकिन बिला ज़रूरत पालना न चाहिए कि रहमत का फरिश्ता नहीं आता। उसके बाद देखें, हदीस सही है कि जिब्राइल यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम जो कि मुक़र्रब फरिश्ते हैं, कल किसी वक्त हाज़िरी का वादा करके चले गए। दूसरे दिन इंतज़ार रहा मगर वादे में देर हुई और जिब्राइल हाजिर न हुए। सरकार बाहर तशरीफ़ लाए, मुलाहिज़ा फरमाया कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम दर दौलत पर हाजिर हैं। फरमाया क्यों? अर्ज़ किया, इन्ना ला नदखुलु बैतन फ़ीही कल्बुन औ तसावीर, रहमत के फरिश्ते उस घर में नहीं आते जिसमें कुत्ता हो या तस्वीर हो।
اندر تشریف لائے، سب طرف تلاش کیا، کچھ نہ تھا، پلنگ کے نیچے ایک کتے کا پلہ یعنی کتے کا بچہ نکلا، اسے نکالا تو حاضر ہوئے۔ ناظرین، امتیاز پلاموی دیوبندی دکھانے کیا چلے تھے اور دکھا کیا رہے ہیں؟ ان کو دکھانا یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں ہے، ایسا کسی بریلوی عالم نے لکھا ہے، مگر دکھا کیا رہے ہیں؟ حدیث شریف۔ حالانکہ اس حدیث شریف کا وہ مطلب جو یہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں آج تک کسی نے نہیں نکالا، مگر بیچارہ کرے بھی تو کیا کرے، اپنے مولوی کی پھیلائی ہوئی گند بھی تو ان کو صاف کرنی ہے، لہٰذا کوشش کر رہے ہیں، کرنے دیجئے، دیکھیے آگے کیا کیا گل کھلاتے ہیں۔ اس میں دو باتیں قابل غور ہیں۔ نمبر ایک یہ کہ حضور پاک علیہ السلام سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کل ملنے کا وعدہ کیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام دروازے کے باہر کھڑے ہیں، اندر داخل نہیں ہو رہے ہیں۔ حضور نے سوچا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ملاقات کا وعدہ کیا، اب تک نہیں آئے، کیا بات ہے، چلو باہر چل کر کے دیکھتے ہیں۔ جب باہر تشریف لائے تو دیکھا کہ در دولت پر یعنی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کے باہر حضرت جبرائیل علیہ السلام کھڑے ہیں۔ حضور نے پوچھا کہ اندر تشریف کیوں نہیں لے گئے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اس لیے کہ آپ کے گھر میں کوئی کتا چھپا ہوا ہے اور رحمت کے فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کتا ہوتا ہے۔ اب دیکھیں، حضرت جبرائیل علیہ السلام دروازے کے باہر کھڑے ہیں، دیوار کے پیچھے ہیں، لیکن اس بات کا علم حضور پاک علیہ السلام کو نہیں ہے کہ دروازے کے باہر کون کھڑا ہے، دیوار کے پیچھے گھر کے باہر کون کھڑا ہے، حضور کو پتہ نہیں۔ جب حضور باہر تشریف لا کر کے ملاحظہ فرمایا، باہر لا کر کے دیکھا تو معلوم ہوا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کھڑے ہیں۔ تو ملفوظات اعلیٰ حضرت سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ حضور کو دروازے کے پیچھے کا علم نہیں تھا، گھر کے باہر کون ہے اس کا علم نہیں تھا، دیوار کے پیچھے کا علم نہیں تھا۔ دوسری بات کیا معلوم ہوئی؟ اندر تشریف لائے، سب طرف تلاش کیا، کچھ نہ تھا، سب طرف حضور تلاش کر لیے، کچھ نہ تھا، پلنگ کے نیچے ایک کتے کا پلہ نکلا، اسے نکالا تو حاضر ہوئے۔ اب دیکھ لیجئے کہ حضور جن کے بارے میں بریلوی کا عقیدہ ہے کہ ہر چیز حضور کی نگاہوں کے سامنے ہے، پھر بھی حضور کو تلاش کرنے کے باوجود کوئی چیز، کوئی کتا کہیں پر نظر نہیں آیا۔ تلاش بسیار کے بعد کہاں نکلا؟ پلنگ کے نیچے۔ معلوم ہوا کہ حضور کو پلنگ کے نیچے کا بھی علم نہیں تھا ملفوظات اعلیٰ حضرت کے مطابق۔ دیکھ رہے ہیں ناظرین کیسا تیر چلایا ہے انہوں نے، اور یہ الملفوظ سے نہیں بلکہ حدیث شریف پہ یہ اعتراض کیا ہے، اور اس سے یہ نتیجہ نکالا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں بلکہ پلنگ کے نیچے کا بھی علم نہیں ہے۔ ناظرین، امتیاز پلاموی کا یہ اعتراض تب درست ہوتا جبکہ یہ بات اعلیٰ حضرت کی اپنی ہوتی، حالانکہ یہ اعلیٰ حضرت کی بات نہیں بلکہ حدیث شریف کی بات، یہ حدیث شریف میں کہا گیا ہے۔ لیکن دیکھیے اس حدیث شریف سے انہوں نے کیسا معنی اور کیسا مطلب نکالا ہے۔ ناظرین، اس کے دو جواب ہیں۔ پہلا تو یہ کہ اس حدیث شریف کا یہ مطلب جو جناب امتیاز دیوبندی صاحب آپ نے نکالا ہے، وہ مطلب آج تک کسی محدث یا کسی فقیہ یا متقدمین و متأخرین میں سے کسی معتبر شخصیت نے نکالا ہے؟ اگر ہاں تو دلیل دیں، اور اگر نہیں تو پھر کیا احادیث مبارکہ کو آپ زیادہ سمجھتے ہیں یا وہ لوگ زیادہ سمجھتے تھے؟ یہ تو پہلا جواب ہوا۔ دوسرا جواب یہ ہے کہ یہ دیکھیں کتاب الشفا جو امام المحدثین حضرت قاضی عیاض مالکی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 594 پر اس قسم کی باتوں کے متعلق لکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خدائی معرفت کے ساتھ دل بھرا ہوا تھا، علوم شریعت سے آپ کا سینہ معمور تھا، امت کی دینی دنیاوی ضروریات سے آپ کا دل مقید تھا، لیکن یہ بعض امور میں نادر اور شاذ طور پر واقع ہوتا تھا، اور خاص کر انہی معاملات دنیاوی میں ہوتا تھا کہ جس میں دنیا کی حفاظت اور اس کے فوائد میں موشگافی اور باریکی ہو، اور اکثر امور میں یہ واقعہ پیش نہ آتا تھا جس سے غفلت اور ناواقفی پائی جائے۔ دیکھ لیا جناب امتیاز دیوبندی صاحب، اسی کتاب کے صفحہ نمبر 589 پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کا فرمان نقل کیا گیا ہے کہ میں بھولتا نہیں لیکن بھلایا جاتا ہوں تاکہ میری اقتدا کی جائے۔ کچھ سمجھ میں آیا جناب؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں آپ کے پھیلائے ہوئے جال کو تار تار فرما دیا کہ میں بھولتا نہیں، بھلایا جاتا ہوں تاکہ میری اقتدا کی جائے، یعنی جب امت سے بھول چک ہو تو ایسے وقت میں ان کے سامنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوہ حسنہ موجود ہو۔ اور ایسے واقعات کا صدور کیوں ہوتا ہے؟ اپنے گھر میں بھی جھانک لیجئے۔ اور یہ دیکھیے کتاب ہے اشرف التفاسیر،
جلد اول صفحہ نمبر 182 پر آپ کے حکیم الامت جناب اشرف علی تھانوی صاحب کہتے ہیں، اور یہ بھی حق تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان آثار طبیعہ و لوازم بشریہ کو ظاہر کر دیا تاکہ آپ پر الوہیت کا شبہ نہ ہو۔ لہٰذا امتیاز دیوبندی صاحب بے مطلب کی باتیں بنا کر وہ مطلب نہ نکالیں جو نکل ہی نہیں سکتا۔ اسی طریقے سے ایک اور زبردست حوالہ ملاحظہ فرمائیے۔ بریلی مذہب کے بڑے علامہ مانے جاتے ہیں علامہ غلام رسول سعیدی صاحب، جنہوں نے مسلم شریف جیسی کتاب کا اردو میں ترجمہ کیا ہے، اس کی شرح لکھی ہے۔ تو علامہ غلام رسول سعیدی صاحب شرح مسلم جلد نمبر 5 کے صفحہ نمبر 564 میں کیا لکھتے ہیں، آپ ملاحظہ فرمائیں۔ اس کی شروعات صفحہ نمبر 563 سے ہے۔ دیکھیں اس میں ایک عنوان لکھا ہوا ہے، لفظ صلہ کی تحقیق۔ واقعہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک مرتبہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حرم شریف میں نماز پڑھ رہے تھے۔ کفار مکہ نے حضور کے پشت پر، حضور کی پیٹھ مبارک پر اوجری پھینک دی۔ ظاہر سی بات ہے اوجری میں گندگی لگی ہوتی ہے، خون لگا ہوتا ہے اور وغیرہ ذالک چیزیں لگی ہوتی ہیں۔ اسی حالت میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز مکمل کی ہے۔ تو اب مسئلہ پیش یہ آیا کہ حضور پر جب اوجری پھینکی گئی تو اوجری میں جو ناپاکی تھی بدن میں لگ گیا، تو بدن میں لگنے کی بنا پر آپ کی نماز ہوئی یا نہیں ہوئی؟ تو اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ہیں۔ اسی کو غلام رسول سعیدی صاحب لکھتے ہیں صفحہ نمبر 564 میں، اس حدیث میں یہ اشکال ہے کہ جب آپ کی پشت پر نجاست یعنی ناپاکی رکھ دی گئی تو پھر آپ کس طرح بدستور نماز پڑھتے رہے؟ اس کے بعد مالکیہ، شوافع، حنابلہ اور احناف بہت سارے اکابرین کے مسلک کو لکھا گیا ہے، ان کے اقوال کو لکھا گیا ہے۔ اس کے بعد صفحہ نمبر 565 میں اس کا جواب دیتے ہیں، اور صحیح قول کیا ہے اس کی وضاحت کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ اور اس اشکال کا صحیح جواب وہی ہے جو علامہ نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے کہ صلہ رکھے جانے کے باوجود آپ بدستور نماز میں اس لیے مشغول رہے کہ آپ کو یہ علم نہیں تھا کہ آپ کی پشت پر کیا رکھا گیا۔ آپ کو معلوم نہیں تھا کہ آپ کی پیٹھ مبارک پر کیا رکھا گیا، اور آپ نے استصحاب حال کے اعتبار سے طہارت سابقہ کے حکم کو باقی رکھا۔ اب دیکھیں صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ حضور کو یہ علم نہیں تھا کہ آپ کی پشت پر کیا رکھا گیا۔ جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پشت پر، اپنی پیٹھ کے اوپر کی چیز جو رکھی ہوئی ہے اسے نہیں دیکھ پا رہے ہیں، اسے نہیں جان پا رہے ہیں، تو کوئی اشکال نہیں، کوئی اعتراض نہیں۔ کوئی اشکال اور کوئی اعتراض اس لیے نہیں کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایسے معاملات کیوں پیش آئے، اس کا جواب کتابوں کے حوالے سے ابھی کچھ دیر قبل دیا جا چکا ہے۔ اس کے علاوہ آپ جیسے اندھے نجدیوں کو یہ واقعہ اور اس میں اپنے مطلب کا مطلب نکالتے وقت یہ کیوں نہیں نظر آتا کہ خود شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مدارج النبوت کے اسی صفحہ پر، جس پر سے آپ کے مولوی خلیل احمد امبیٹوی نے تردید کردہ بات لے کر مکاری کی تھی، اسی صفحہ پر لکھا ہوا ہے کہ صحیح حدیثوں میں وارد ہے کہ آپ مقتدیوں سے فرمایا کرتے تھے کہ رکوع و سجود میں بھی مجھ سے پہل نہ کیا کرو، کیونکہ میں تمہیں اپنے آگے اور پیچھے سے یکساں دیکھتا ہوں اور مجھ سے تمہارا رکوع و سجود پوشیدہ نہیں ہے۔ ایسی اور بھی احادیث مبارکہ ہیں جن سے حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علم و نظر کی شان کا واضح الفاظ میں ثبوت ملتا ہے، مگر ان کم نظر گستاخ دیوبندیوں کو یہ سب نظر نہیں آیا۔ کیونکہ اس سے شان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اظہار ہوتا ہے، مگر اسی صفحہ پر تردیدی جملہ مل جاتا ہے جس سے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین ہوتی ہے۔ واہ رے اندھے نجدی! تو کوئی اشکال نہیں، کوئی اعتراض نہیں۔ لیکن اگر یہ کہہ دیا گیا کہ حضور کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں، بوال مچا دیا گیا، پروپیگنڈے شروع کر دیے گئے، علماء دیوبند کو بدنام کرنا شروع کر دیا گیا۔ جناب امتیاز دیوبندی صاحب، اس میں بوال مچانے اور بدنام کرنے کی کیا بات ہے، جب آپ نے خود اپنی کتاب میں یہ عبارت دکھا دی اور اس عبارت کا یا اس عقیدے کا آپ نے پوری ویڈیو میں کہیں بھی انکار نہیں کیا کہ ہم دیوبندیوں کا یہ عقیدہ نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں، بلکہ آخر تک اپنے اس عقیدے پر ڈٹے رہے اور اس کو درست ثابت کرنے کے لیے ادھر ادھر بھاگتے رہے، لہٰذا ثابت ہو گیا کہ دیوبندیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں۔ اور بات صرف اتنی نہیں بلکہ دیوبندیت کے بطلان کا انکشاف نامی اس کتاب میں 2 باتیں لکھی گئی ہیں، جیسا کہ آپ اسکرین میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ لکھا ہوا ہے
کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کافر سے بھی تھوڑا علم ہے کہ دیوار کے پیچھے کا علم نہیں، نعوذ باللہ۔ اور 2 حوالے بھی دیوبندی کتابوں کے دیے گئے ہیں کہ حضور کو دیوار کے پیچھے کا بھی علم نہیں، لیکن کافر کو دیوار کے پیچھے کا علم ہو جاتا ہے۔ لیکن ناظرین، امتیاز دیوبندی نے پوری ویڈیو میں کہیں بھی ان دونوں میں سے کسی ایک بات کا بھی انکار نہیں کیا، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ دیوبندیوں کا صاف عقیدہ یہی ہے کہ کافر کو تو دیوار کے پیچھے کا علم ہے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ تو ناظرین، کیا اب بھی دیوبندیوں کے گستاخ اور کافر ہونے میں کوئی شک رہ جاتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ خیر، اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ یہ ویڈیو عجلت کے ساتھ بنائی گئی ہے، اور بھی بہت کچھ کہنا تھا، مگر کوئی بات نہیں، پھر کبھی مزید گفتگو ہوگی۔ اس ویڈیو پر اپنی رائے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور دیں، اور ویڈیو کو لائک تو لازمی کر دیں، اور 2-4 لوگوں کو ضرور شیئر کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دین کی باتیں دوسروں تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔